حضرت محترم آپ کی بیٹھوں میں محبتوں میں آستانہ اہلیہ محمدیہ خیریہ سے تشریف لائے کے مہمان سنا خان جنید الخیری صاحب سے گزارش کروں گا نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔
ستی الخیری کے حضرات محجن الخیری کی حاضری کے بعد میں صرف عاشقوں کے امام امام احمد رضا خان رضوی رحمۃ اللہ چند اشعار پیش کر کے حضرت صاحب کو دعوت اختیار دے رہا ہوں. عاشقوں کے امام فرماتے ہیں کہ وہ کمال حسن حضور ہے, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہان کا, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں ہے, یہی پھول خار سے پھول ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں ہے, میں نثار تیرے کلام پر مل یوں تو کس کو زبان نہیں ہے, وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو, وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں ہے, اور پر خدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفر مقر, جو وہاں سے ہو جو یہاں کے ہو, جو یہاں نہیں ہے وہ وہاں نہیں ہے, وہی نور حق وہی ذل رب انہی سے سب زمین نہیں یہ زمان نہیں, وہی رام مکان کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشی ہوئے, وہ نبی ہے جس کے مکان ہے یہ, وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں, اور پر نام پر کرنے بھی جہاں خدا سکھ جان کے دو جہاں خدا, تو جہاں زمین نہیں نہیں بنا کرملا کروڑوں جہاں نہیں کرملا جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کروں کیا کروڑو جہاں نہیں, اور کروں مدح اہل دول رضا, پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا اینا نہیں. صرف نعرہ لگے گا, الحمدللہ مرشد پاک بیٹھے ہوں ان کی زیارت ہو رہی ہو تو مرشد دا دیدار میں لکھ کروڑا حجا, جب مرشد پاک کا چہرہ ہو تو نعرہ اس طرح لگنا چاہیے پتا چل جائے دیوانے بیٹھے ہیں, باہوں کو اٹھا کر سروں کو لہرا کر چہروں سے مسکرا کر ایک دوسرے کو دکھا کر, دکھانا فقط ترغیب دینے کے لیے ہے, ہم یہاں نہ تو کسی کو جلانے کے لیے, نہ کسی کو ستانے کے لیے, نہ کسی کو رلانے کے لیے آئے ہیں, ہم سب اگر یہاں آئے ہیں صرف اور صرف اپنے آقا مولا نبی پاک صاحب الولاد محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کو منانے کے لیے آئے ہیں. جب سرکار کو منانا کیسا شرمانا, نعروں کی گونج میں واعظ خوشالحال مقرر شریفیان مجاہد اہل سنت قاری قرآن آقا کے ثنا خوان محفلوں کی جان سنیوں کے ترجمان عاشقوں کی پہچان ہمارے مہمان ہم ان کے میزبان, تو نعرہ ایسے لگانا ہے کہ میزبانی کا حق ادا ہو جائے. میں جناب محترم قاری محمد ہاشم نقشبندی مجددی صاحب کو بسر عقیدت و احترام نعروں کی گونج میں دعوت دے رہا ہوں, استقبال کیجیے. نعرہ تکبیر پر ایک ہاتھ بلند, نعرہ رسالت پر دو ہاتھ بلند, نعرہ تکبیر محمد ہاشم صاحب. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة